Feeta.pk, jahan zameen wahan feeta. MIVIDA City, Islamabad, by Haneal Builders in association with MIVIDA Developments Private Limited, the first eco-sustainable city in Pakistan. New Islamabad International Airport ke kareeb, Main Chakri Road par waqe, ek shandar rehaishi mansuba, jo ke 7000 kanal zameen par phaila hua hai. مناسب قیمت میں منافع بخش سرمایہ کاری کر کے اپنا مستقبل محفوظ بنائیں ریئل اسٹیٹ سے متعلق نیوز اپ ڈیٹس کے لیے wall.pk کو ابھی سبسکرائب کیجیے 3.5 سال کے بے حد آسان پیمنٹ پلان سے آپ حاصل کر سکتے ہیں اپنا پلاٹ 5.5 مرلہ کے پلاٹ کل قیمت 14,99,000 اور بکنگ 1.5 لاکھ روپے میں 8 مرلہ کے پلاٹ کل قیمت 19,99,000 اور بکنگ 2 لاکھ روپے میں 10 مرلہ کے پلاٹ کل قیمت 23,99,000 اور بکنگ 2,25,000 روپے میں 17 مرلہ کے پلاٹ کل قیمت 29,99,000 اور بکنگ 3 لاکھ روپے میں 20 مرلہ کے پلاٹس کل قیمت 44,99,000 اور بکنگ 5 لاکھ روپے میں 40 مرلہ کے پلاٹس کل قیمت 84,99,000 اور بکنگ 8,50,000 روپے میں اسمارٹ ٹیکنالوجی سے آراستہ جدید منصوبہ بندی شاندار پرسکون اور سرسبز و شاداب ماحول جبکہ بہت سی جدید سہولیات آپ کی زندگی کو پر آسائش بنانے کے لیے موجود ہیں جن میں اسمارٹ سیکیورٹی سسٹم لش گرین پارکس ہاسپٹلز سینیماز جم اور بہت کچھ شامل ہے مویدا سٹی اسلام آباد جہاں پر آسائش زندگی آپ کی منتظر ہے بکنگ اور مزید معلومات کے لیے ابھی رابطہ کریں 0304-111-0961 پر ریئل اسٹیٹ سے متعلق نیوز اپ ڈیٹس کے لیے wall.pk کو ابھی سبسکرائب کیجیے فیتا.pk جہاں زمین وہاں فیتا